السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم دعا پڑھیں گے جب ایک بندے کو چھینک آتی ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے، پھر جو ساتھ ہوتا ہے اس کو کیا کرنا چاہیے، اور یہ دعائیں ضرور پڑھنی چاہیے، بہت اہم ہیں۔ تو اس سے بندے کو لا تعداد بیماریوں سے شفا ملتی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا تو ان کو بھی چھینک آئی، تو انہوں نے فرمایا الحمدللہ۔ پھر اللہ کی طرف سے ارشاد ہوا یرحمک اللہ، یعنی اللہ تم پر رحم فرمائے۔ تو اسی طرح پھر آدم علیہ السلام کو فرما دیا گیا کہ جب بھی آپ کی نسل میں، آپ کے بچوں میں کسی کو چھینک آئے گی تو وہ کہے گا الحمدللہ، اور جو سننے والا ہوگا وہ کہے گا یرحمک اللہ۔ ترمذی شریف میں حدیث یہ موجود ہے۔ اسی طرح سے جب ایک بندے کو چھینک آتی ہے تو وہ الحمدللہ کہتا ہے، تو ساتھ والا جو ہوتا ہے اس کے اوپر واجب ہو جاتا ہے کہ وہ یرحمک اللہ کہے، یعنی اللہ تم پر رحم کرے۔ اب یہ کہنا ضروری ہوتا ہے، اگر نہیں کہے گا تو قیامت کے دن جواب دینا ہوگا، کیونکہ مسلمان کے دوسرے مسلمان پر جو واجب حقوق ہیں اس میں یہ حق بھی واجب ہے کہ اس کا جواب، یعنی اس کی چھینک کا جواب الحمدللہ کے بدلے میں یرحمک اللہ سے ضرور کہے۔ تو اس طرح سے بعض لوگ جو ہوتے ہیں وہ الحمدللہ رب العالمین کہتے ہیں، یہ بہت ہی بہترین بات ہے، کیونکہ الحمدللہ رب العالمین جب بندہ پورا بولتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی لا تعداد بیماریاں ختم فرما دیتے ہیں اور اس کو صحت یاب کرتے ہیں، اور فرشتے جو ہیں پھر اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ تو اس لیے الحمدللہ رب العالمین جو ہے وہ اگر کہے بندہ تو یہ اور خوبصورت بات ہے کہ سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ اسی طرح سے جو چھینک ہوتی ہے جب بندے کو آئے تو وہ بندہ کہے الحمدللہ، یہ سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ پھر جو سننے والا ہے وہ کہے گا یرحمک اللہ، یعنی اللہ تم پر رحم کرے۔ اگر وہ کسی عورت کو چھینک آئی ہے تو اس کے لیے کاف کے نیچے زیر لگاتے ہیں، یرحمک اللہ کہیں گے، یرحمک اللہ عورت کے لیے، تو اللہ تم پر رحم کرے۔ اب جس کو چھینک آئی تھی، جس نے الحمدللہ کہا تھا، دوسرے بندے نے جب یرحمک اللہ کہہ دیا، اب اس کے اوپر ضروری ہو جائے گا وہ اسے دعا دے کہ یہدیکم اللہ و یصلح بالکم، یہدیکم اللہ و یصلح بالکم، یہدیکم اللہ و یصلح بالکم، یہدیکم اللہ یعنی اللہ تجھے ہدایت دے، و یصلح بالکم اور تیرے تمام معاملات کی اصلاح فرما دے، یعنی تیرے تمام معاملات درست فرما دے۔ تو یہ کتنی بڑی دعا ہے۔ تو اس طرح سے بندہ جو ہے چینکنے والا الحمدللہ کہے، اور ساتھ جو ہوتا ہے وہ یرحمک اللہ کہے۔ اگر وہ چینکنے والی عورت ہے تو اس کے بارے میں پھر یرحمک اللہ بندہ کہے، اور پھر وہ دعا دے جس کو چھینک آئی تھی، جس نے یرحمک اللہ کہا اس کو کہے یہدیکم اللہ و یصلح بالکم۔ تو چھینک کو اونچی آواز میں نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اونچی آواز شیطان کی ہوتی ہے، اور چھینک کا جواب جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ شریعت کے مطابق اگر چھینک کا جواب نہیں دیں گے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ضرور پوچھے گا۔ تو اس لیے چھینک کا جواب دینا واجب ہے، یعنی یرحمک اللہ کہنا واجب ہے۔ اگر وہ عورت ہے تو اگر جوان عورت ہے تو اس کے جواب میں یرحمک اللہ ذرا آہستہ کہے بندہ۔ تو ورنہ جو مرد ہیں یا دوسرے بوڑھی عورت ہے یا اس طرح تو پھر اونچی آواز میں بندہ کہے۔
यरहमुकल्लाह, ताकि उसको समझ आ जाए, उसको पता चले कि मुझे दुआ दे दी गई है, तो अल्लाह ताला करम फरमाएगा। तो कोशिश करें कि जो छींक है इसका जो है जब भी किसी को आए वो ज़रूर अल्हम्दुलिल्लाह कहे। अगर वो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहे तो ये अच्छी बात है और कई बीमारियों से बच जाएगा। इसी तरह से जो सुनने वाला है वो यरहमुकल्लाह कहेगा कि अल्लाह तुम पर रहम करे। अगर वो चीख जिसको आई है अगर वो औरत थी तो उसके बदले में कहेगा यरहमुकिल्लाह, काफ के नीचे ज़ेर लगाएगा। इसी तरह से जिसको छींक आई थी जब उसने सुन लिया कि किसी ने यरहमुकल्लाह कहा है तो वो फिर उसको दुआ देगा, यहदीकुमुल्लाह, कि अल्लाह तुझे हिदायत दे, व युस्लिहु बालकुम, और तेरे तमाम मामलात दुरुस्त फरमा दे। तो इस तरह से ये छींक आना भी अच्छी बात है। कहा जाता है कि छींक आए अगर किसी बात की गवाही दे रहा हो बंदा तो इसका मतलब है वो बंदा सच्चा है। और ये भी कहा जाता है कि ये हदीस नहीं है लेकिन लोग अक्सर कहते हैं कि छींक आना का मतलब गवाही सच्ची है, बात सच्ची है, छींक उसकी गवाही दे रही है। बाकी अल्लाह जानता है, लेकिन ये कहा जाता है। तो छींक जो है जब भी आए कोशिश करें कि आप अपने आप को अल्लाह का शुक्रगुजार बनाएं, क्योंकि एक अंग्रेज़ ने इसके ऊपर तहकीक की। उसने कहा कि जब छींक आती है तो इसका मतलब है बंदे को अल्लाह ताला नई ज़िंदगी अता करते हैं। तो इसलिए बंदे को अल्लाह का शुक्रगुजार होना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे बंदा के सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। और जो सुनने वाला है वो यरहमुकल्लाह कहेगा कि इस छींक से तुझे कोई बीमारी ना हो, तकलीफ़ ना हो, अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए। और फिर वो जिसको छींक आई थी वो उसके लिए दुआ करेगा, यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम, कि अल्लाह तुझे हिदायत दे और तेरे तमाम मामलात दुरुस्त फरमा दे। हाँ, ये याद रखें कि छींक जिसको आई है अगर उसने अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहा तो आपको यरहमुकल्लाह कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो अल्हम्दुलिल्लाह कहेगा तो फिर आप सुन लें तो आप उसका जवाब यरहमुकल्लाह से दें। इसी तरह से अगर किसी बंदे को छींक बार बार आ रही है और 3 दफ़ा आपको यरहमुकल्लाह कहने की इजाज़त है और चौथी दफ़ा आपकी मर्ज़ी है आप कहें या ना कहें, क्योंकि वो हो सकता है उसको ज़ुकाम लग रहा हो, उसको नज़ला हो रहा हो या कोई और तकलीफ़ हो। तो इस तरह से छींक का जवाब 3 दफ़ा देना बेहतर है। उससे ज़्यादा आए तो आपकी मर्ज़ी है उसका जवाब दें या ना दें। तो कोशिश करें कि ये छींक का जवाब ज़रूर दिया करें। अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेगा तो फिर जवाब देना है यरहमुकल्लाह, और जो सुनेगा जिसको छींक आई है तो वो कहेगा यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम एक दूसरे के लिए दुआओं में कोशिश करें ताकि एक दूसरे की सेहत और सलामती कायम व दायम रहे और हम सब मुसलमान सेहतमंद और सलामत रहें, ताकि हमारे मुआशरे में बीमारी तकलीफ़ दूर हो और अल्लाह ताला की रहमत आम व ताम हो जाए। अल्लाह तौफीक दे, आमीन।